السلام علیکم. اس طرح اکثر آپ لوگوں نے فلموں اور گانوں میں دیکھے ہوں گے، یہ ہمارا گاؤں، ہمارے گاؤں کی خوبصورتی. یہ عموماً کوٹرادھا کشن سے 15-20 کلومیٹر کے فاصلے پہ ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، چک نمبر 17 کے نام سے جانا جاتا ہے. چک نمبر 16 بھی اور 17 بھی یہ آپس میں قریب قریب ہی واقع ہیں. Thank you.